من أحسن الصلاة عليك وعلى آبائك هذا ساعتنا في كل من ساعة الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا ونصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرزق تعوان وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد وعجل فرجهم اللهم صل على محمد وآل محمد مالك الله مجلس آپ کو منظور و مقبول فرما بانی مجلس میرے بھائیوں دا خرچ اخراجات نوکری پاک سیدہ قبول فرما حجت خدا دا چل ظہور فرما علی و ولی اللہ پڑھانے والے دی محافظت فرما انہوں نے رزق و مال جان وچ برکت فرما جڑے حج و سواری دا ارادہ رکھتے ہیں مولا زیارت نصیب فرما سارا وسے علاقہ ہمیشہ آباد و شاد فرما جنہوں نے رزق کمی ہے مولا انہوں نے رزق برکت فرما بیماروں صحت کاملہ عطا فرما امام کوٹ نگری تا قیامت تک آباد و شاد فرما جنہ جنہ امام کوٹ مدد فرمائیے انہوں نے رزق و مال وچ برکت فرمائیے اساکوں آپس اتفاق اتحاد نصیب فرما اللہم صلی علی محمد و آل محمد و آجل فرما قول امام زمانہ برادر صلوات اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ماشاءاللہ قابل عزت قابل تعریف ایک حدیث بیان کیتی ہے بانیان دے حکم دے مطابق آل محمد 12-14 بیٹا بیٹھ جاؤ پتر او بچے پتر خاموش ہی نال بہ کے مجلس آل محمد 12-14 تہاڈی ساڈی آون والے دی صرف نیت ہوئی ہے بسم اللہ عامر کھوسا صاحب کی دور دے بہت بڑے اچھے خوبصورت چڑھتے سورج مولا عزت بخشے آمن والے دی نیت دے دن 14 جڑا گھروں ٹر کے آ گیا
ਚਾਵਲ ਖਾਵਣ ਵਾਲੀ ਨੀਅਤ ਨਾ, ਜ਼ਿਕਰ ਸੁਣਨ ਵਾਲੀ ਨੀਅਤ। ਬਈ ਜ਼ਿਕਰ ਪਾਕ ਹੁੰਦਾ ਪਿਆ ਹੈ, ਉਹ ਜ਼ਿਕਰ ਸੁਣਨਾ ਹੈ। ਕਿਤਨੀ ਅਕੀਦਤ ਰੱਖਣੀ ਹੈ ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਨਾਲ, ਕਿਤਨਾ ਪਿਆਰ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਕਿਤਨਾ ਵਸੂਲ ਪਾਉਣਾ ਹੈ। ਨਮਾਜ਼ ਨੀਅਤ, ਰੋਜ਼ਾ ਨੀਅਤ, ਹੱਜ ਨੀਅਤ, ਜ਼ਕਾਤ ਨੀਅਤ, ਬਾਬਾ ਅਲੀ ਰਜ਼ਾ ਸ਼ਾਹ ਤੋਂ ਸੇਵਾਨਾ ਤੇ ਬਲੰਦ ਸੈਯਦ ਹੈ। ਹੱਜ ਨੀਅਤ, ਦਾੜ੍ਹੀ ਰੱਖਣ ਨੀਅਤ, ਪਰਦਾ ਕਰਨਾ ਨੀਅਤ, ਨਾ ਕਰਨਾ ਨੀਅਤ, ਦਾੜ੍ਹੀ ਬਣਾਉਣਾ ਨੀਅਤ, ਦਾੜ੍ਹੀ ਰੱਖਣਾ ਨੀਅਤ, ਅਮਲੋਂ ਕਾ ਦਾਰ ਮਦਾਰ ਨੀਅਤ ਪਰ। ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਨੀਅਤ ਹੇਤ ਪਰਦਾ ਹੈ। ਭਾਈ ਇਮਦਾਦ ਸੈਨ ਦੀ ਨੀਅਤ ਹਿਆਈ ਤੇ ਮਜਲਿਸ ਵਿੱਚ ਆਏ, ਮੈਨੇ ਤੇ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਕੀਤੀ ਨੇ ਮੈਂ ਉਹ ਨੀਅਤ ਕਰਸਾਂ, ਪਹਿਲੇ ਤੇ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਪੜਸਾਂ। ਅਮਲੋ ਦਾ ਦਾਰ ਮਦਾਰ ਨੀਅਤ ਹੈ। ਨਮਾਜ਼ ਹੱਜ ਦੀ ਪਹਿਲੇ ਨੀਅਤ ਕਰੇ ਸੇ, ਪਾਸਪੋਰਟ ਬਣੇ ਸੇ, ਫਿਰ ਹੱਜ ਤੇ ਵਰੇ ਸੇ। ਭਾਈ ਬੰਦਾ ਦੇ ਜਮਾਂ ਯਾਰ ਜ਼ਕਾਤ ਕੱਢਾਂ, ਖੁਮਸ ਕੱਢਾਂ, ਹਰਾਮ ਨਾ ਖਾਵਾਂ, ਪਹਿਲੇ ਖੁਮਸ ਦੀ ਨੀਅਤ ਕਰੇ ਸੇ, ਵੱਤ ਪੰਜਵਾਂ ਕੱਢੇ ਸੇ, ਪਹਿਲੇ ਚਾਲੀਸਵਾਂ ਜ਼ਕਾਤ ਦੀ ਨੀਅਤ ਕਰੇ ਸੇ, ਵੱਤ ਚਾਲੀਸਵਾਂ ਨਿਕਲ ਸੇ। ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਨੀਅਤ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਦੇਵਣ ਦੀ ਨੀਅਤ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਤੇ ਫਿਰ ਅਮਲ ਕਿਵੇਂ ਕਾਬਲੇ ਕਬੂਲ ਹੈ? ਮੈਨੂੰ ਲਿਖਾਇਆ ਯਾਰ, ਮੈਨੂੰ ਲਿਖਾਇਆ ਨੀਅਤ, ਅਮਲੋਂ ਦਾ ਦਾਰ ਮਦਾਰ ਨੀਅਤ ਹੈ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਨੀਅਤ ਪੜਦਾ ਹੀ ਮਜਮੇ ਦੇ ਮੱਥੇ ਪੜਸਾਂ, ਕਿਆ ਮੈਂ ਉਹ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਪੜ੍ਹਾਂ ਜਾਂ ਨਾ ਪੜ੍ਹਾਂ? ਫਾਰਿਸ ਦਾ ਵਸਦਾ ਹੈ ਨਾ ਸੁਲੇਮਾਨ ਹੈ, ਬਤੂਲ ਦੇ ਵਿਹੜੇ ਵਿੱਚ ਡਾਢੀ ਨਾਲ ਬੁਹਾਰੀ ਕਰਨਾ। ਚੌਦਾਂ ਕੋ ਨੌਕਰੀ ਪਸੰਦ ਆਈਏ, ਚੌਦਾਂ ਕੋ ਫਿਰ ਨਬੀ ਹਸਨੈਨ ਦੇ ਨਾਨੇ ਆਕੇ ਸੁਲੇਮਾਨ, ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੂੰ ਸਾਡੀ ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਵਿੱਚ। ਨੀਅਤ ਤੇ ਦਾਰੋ ਮਦਾਰ ਹੈ, ਬਾਵਜੂ ਠੀਕ ਹੈ ਮਜਲਿਸ ਵਿੱਚ ਆਏ ਕਰੋ, ਲੋਟਾ ਭਰਿਆ ਚਾਹ ਤੇ ਵੁਜ਼ੂ ਚਾ ਕੀਤਾ, ਵੁਜ਼ੂ ਕਰਨ ਦੇ ਕਤਰਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਅੱਲਾ ਪੈਦਾ ਕਰੇਗਾ। ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਅੱਲਾ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਕਰਦੇ ਨੂੰ ਸਵਾਬ ਸਾਰੇ ਸ਼ੀਆਂ ਦੇ ਨਾਮ ਆਏ ਅਮਾਦ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਰ। ਹੁਣ ਬੰਦਾ ਵੁਜ਼ੂ ਦੇ ਨੇੜੇ ਨਾ ਵੰਜੇ, ਇਹ ਹੈ ਸ਼ਰੀਆ। ਇੱਕ ਬਾਈ ਨੀਅਤ ਸੁਣੋ, ਪਿੱਛੇ ਮੈਂ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂ। ਇਮਾਮ ਜਾਫਰ ਸਾਦਿਕ ਅਲੈਹ ਸਲਾਤੋ ਸਲਾਮ ਨੇ ਇਵੇਂ ਮਜਮਾ ਲੱਗਾ ਪਿਆ ਕਾਫੀ ਸਾਰਾ, ਹਜ਼ਰਤ ਫਰਮਾਇਆ ਲੋਗੋ ਅਗਰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੋਵੇ ਅੱਜ ਮੈਂ ਜਾਫਰ ਸਾਦਿਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੁਹੰਮਦ ਅਲਾ ਵੁਜ਼ੂ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾਵਾਂ। ਇਕਾਈ ਬੰਦੇ ਆ ਦੇ ਜਣੇ ਅਬੂ ਹਨੀਫਾ ਜਿਹੜਾ ਹਾ ਇਮਾਮ ਜਾਫਰ ਸਾਦਿਕ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਦਾ ਸ਼ਗਿਰਦ ਆ, ਇਹ ਕੋਈ ਸ਼ਗਿਰਦ ਮਗਿਰਦ ਨਾ ਹਾ, ਇਹਨਾਂ ਇਮਾਮ ਕੋਲੋਂ ਛੋਟੀ ਸ਼ਕਰ ਦੀ ਰੱਖੀ ਹੈ ਨਾ ਇਮਾਮ ਦੇ ਦਰ ਸੇ ਪੜਿਆ। ਭਲਾ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਸ਼ਗਿਰਦ ਹੈ? ਕਲਾਈ ਸ਼ਗਿਰਦ ਹੈ ਉਹ ਸਾਦਿਕ ਨੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਕੀਤਾ,
استاد یہ خط لال وضو کیتا ہے اے دو ہاتھ رلائی کھڑائی پہلی گل تے سمجھ آ رہی ہے استاد سر دا خسا تلے کیتا ہے اے سر تھو تا کھڑا پچھے دا اختلاف آ گیا استاد آ کے اللہ اپنی قدرت کاملہ نال ہر جگہ تے موجود ہے لیکن نظر نہیں آتا ایسا کہ امام دا اعتراض کیتے سی امام تے آجے ہو گئے اللہ تے نظر کی نینا بے میں سو باری ملیا اللہ نگل لا کے اللہ تے بگرے والے میں سونے دے تارا دی خدا جتی پائی ہو رہا علی مولاد بدر کیا سالی فقہ کیا سالی جان دے ہو یہ ہے کیا سالی فقہ توجہ میں تو محمد علی وضو میں نے لکھا ہے دین میرے پاس ہو یہ سجے ہاتھ تے بھائی گلا نہ کرو مجلس سنو اچھا اچھا پانی چایا جعفر صادق اے چاہ کے اتھا پایا اے چار انگلے متھا پانی کو اے اس طریقے تے تلے امام روانہ کیتا اے امام اتھا ہاتھ نہیں چاہیے دوسرا چلو لے کہ میرے وطن دے سردار امام اے کونے کولو اے این تلے اگر ہاتھ ان ملو جی میں اوٹھ دا کوہان ٹوڑا ہے وضو باتے دے پھر امام اسے ہاتھ دی تری نال پیر سائی شہر دے چوتھے حصے دا بسا کیتا بھائی امراض سجے ہاتھ لال سجے پیر دا بسا کھبے ہاتھ لال کھبے پیر دا مسلا پھر امام آکھا اے باقی لوگ توبہ کر کے بخشیش ہے اور سارے شیعہ بغیر توبہ دے بخشیش ہے انہاں کے مالا وجہ کیا ہے سرکار فرمایا چیڑھے چیڑھے لوگ اور سارے طریقے تھے وضو کر دے انہاں دے قطرات وچوں اللہ ملائکہ نو پیدا کرے گا قیامت تک اللہ دے عبادت کر دیں ثواب سارے شیعہ دے نام اعمال وچ گل نہیں جاتے بچے میرے دیکھو میرا پوتر لگے بجو باہر لگے بجو آج اور بانی دی فرمائش نیت سمجھ آ گئی ہے ذہن وچ نکتے چین بندے نال میری گل پانی میں کو دیر تے ہاتھ ہولا رکھے بندے ڈر دین میں بلاوا میں خونخوارا میں قاتلا مفرورا میرا جرمی ہو جو میں بدماش ہے تو میں شریف ہے حق منہ تے آ سچیاں دا دن بارے ایتھا سچی گل کرو جھوٹی گل جڑی ہے غلط ہے تو جو نہ سن سے تے کیڑا فرق پائے ویسی لیکن گل حق برداشت کرو سنو بھنگ حرام ہے میں کیویں جائز کراں شراب پیوان والے تے اللہ لعنت کردا ہے میں کیویں تعریف کراں دی اللہ دیتی ہے جوانی تے نکاح کر میں کی میں آکھا جو تیری چھٹی ہے تو عدالت وچ طلاق کرا کے آدا پرنا چھوڑے نکاح ہوں ایسا ہے وہی گئے اگر آگا پرنا چھوڑے تے بندہ بے غیرت بن جائے طلاق تا مل دیے جے شوہر طلاق دے میرے دیکھ میرے دیکھ مذاق ہی نہ کر مجلس سنو مذاق ہی نہ بنا عدالت میں جی رجوع کرو عدالت ہوتی ہے امام واسطے امام موجود ہوئے ہوں عدالت چ مننا ہور گل ہے
پاکستان دی عدالت وچ بننا ہور گل ہے، نکاح ویلے لڑکی دے پیو ماں تو پچھڑا پوندا ہے، حق مہر ہوندا ہے، نکاح دا سیلا ہوندا ہے، اور جڑے ویلے لڑکے نو اجازت لینی پوے، ادائیگی کرنی پوے، پھر جب تک شوہر طلاق نہ دے وے لڑکی دی طلاق نہیں ہو سکدی۔ او بھید منگے، بکری منگے، مجھ منگے، آکے میں نو بھوئیں دا کلا چاڑیو یا میں نو ساک چاڑیو، اے اٹھے دا وٹا تو میں کچھ آدھے، میں تے کچھ آدھے سائیں کو آدھے سٹے دا وٹا، سمجھ آئیے؟ کون سنے یہ جائے تقریرہ؟ ہاں بھائی دی فرمائش ہے قبلہ علی رضا شاہ صاحب دی، یہ تہاڈے علاقے دا دیوانہ سید ہے، میں کو بندے شال کوٹ جو کے لاکھ روپیہ دینے ہیں، جڑا ملنگ سید قصیدہ پڑھے اوہی کو تو صدا دے، میں کہ یار تو درویش ملنگ بندہ ہے، گھر پرانا ہے، انہاں دا مشہور ہے، پڑھتے والا گھر ہے، اوہ آ کے میں لاکھ دینا، میں کو ان دی ادا پسند ہے، ان دی ایویں توتری سونی زبان ہے جی میں حضرت موسیٰ نبی دی، جڑے موسیٰ نبی جڑے ویلے توتلی زبان نال قرآن پاک پڑھدا، ہا پکھے دے پرواز بند تھی وے جائے، یہ کدائی نہ اعتراض کیتا کرو بھائی، یہ کہہ جائے پتہ نہیں انہاں 14 کو اللہ دی ذات کو یہ سارے کولو زیادہ پسند ہوئے، پھر اسا کے کر سائیں او جی ہاں جی، فرمائش کروں ٹائم نہ لگا ونجے، بھائی دا حکم آ کے امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام دی نالائن پاک دی فضائل پڑھو، پہلے جی آج گھر میں تک ہے نہیں، یا علی یا علی والا بلا بلا ہے بھی بلایا تالا مجمع، کوئی نام مراد کوئی اوپا چوپا کوئی ان کا کیا بیٹھے نا پاند پاکت، علی مولا دا جی نماز جنا نا چاہو دا جی مزار رجائب دی تیرے پیو دا شریعہ دی، کیا ہے اغلاف ہے، میں ہاتھ پاتی میں نے گواہی بانوے جو قیامت علی دے، اگر میں ایک لفظ جو اٹھا کھاں میں جو تے پاک سیدہ ہی لانت کرے، اللہ ہی لانت کرے، علی خود بھی لانت کرے، علی دی ولایت اتنا اللہ ضروری کی دیئے نا، علی دی اممہ نو معافی دی کیے سنا، علی دی اممہ نو معافی دی، جدا معافی دا خانہ ہی نہیں سی دیتا تے وقت تیرا میرا کیا اختیارات ہے، بندہ با عزتی تاں بن دے جے علی دی ولا رکھے تا، علی دی ولا کوئی نہیں تے بندہ ایویں سمجھو ختم ہے، لاش ہے، ہاں بالکل بلہ خدا وسدا ہے، نام عبداللہ اچھوئے امام رضا دا سچا نوکر ہے، بیوی دشمن آل محمد ولایۃ علی نہیں رکھ دے، اے علی نال پیار کرتا ہے، ہر ویلے علی کو ملتا ہے، بلک تے مدینہ تھوڑا فاصلہ ہے 3-4 کلومیٹر، انہیں سمجھو جی میں محبوب ہوں، میں رضا دی 4 دفعہ زیارت نہ کراں میں بستر تے آرام نہیں، اللہ بھاویں ہمیشہ بس دے رہو، پاک سجادہ تہاڈے زندگیاں لمبیاں کرے، تہاڈے وچ سائیں میں پڑھتے رہاں تے زیارت کریندے رہاں، تے کئی عرصہ امام صاحب دا ذکر ہی ہوندا رہا سی، اسا نہ ہو سو ذکر تے ہو سی، ایک جاڑے امام دی زیارت تے آئے، امام دی زیارت کر کے ایمے گھر آ گئے، او بیٹھی آئی اندر، او جان دے ہو اون دی بیگم، میرے وطن دے بہو اچھے ادادار بیٹھن سنن والے،
عورت پہلا سوال کیتا ہے کن کیا ہیں آدھے اٹھویں امام دی جارہ میں زور شور نہیں لاؤنا اٹھویں امام دی جارہ ترائے جہاڑے روٹی کوئی نہیں بال بکھیا نا ایویں بال ان چھوٹے جی میں بیٹھے کوئی روندا پیا تو کوئی پٹدا پیا تو کوئی کیویں تے اماں روٹی تو کہیاں کہ فلانی شاہ دیکھو گھن ونجو یار گھن ونجو خدا دے بندے او سا کے بال جو ہے میں بالا کو میں کھڑا بڑے میں ٹھیکا چایا ہے میں جلسا کرایا کرو تو بالا کو ماما تے سفر تو کیتا کرو ایک منٹ میں لو دیکھو اے سارا تسلسل ہو دے کہ عشق دی تار ہو دی ہے تار او تار ترٹ ویندی او سا کے امام رضا دی زیارت تے گئے ہوا کہ جی آ انہیں امام کوئی چنگا تو بنا میں آ اے گھر روٹی کوئی نہیں بال بھوک پہ مرد ہیں منی رضا کو کھڑا ہے اور رضے پاسے آدھے پخلاس بند کر امام در شکوانا کر رضا مدینے بیٹھا زور رکھا میدا رادا والی خراسان میدا اٹھواں بادشاہ مدینے پہ سن دے اوہ آگے چار کلو میٹر دا پان دے اساں اتھا گال پہ کر دے اتھا پہ سن دے اوہ آگے او لوح محفوظ دی تختی دا مالے دی ایویں ناراض تھے عورت تو شوہر لڑ پائے جڑے جڑے بندے دے دل وچ میرے رضا دا مقام ہے نیاز حسین میں لکھا ہے بڑی مہربانی دے حکم تے مجلس پہ پڑھنا بہت سارا میں آپ کو نرم کر کے ایویں لگا آئے تے سیدھا اٹھواں امام تو رضا بادشاہ خطبہ پہ پڑھدا جنے پیچھے مومن بیٹھا ہے اوپر بیٹھا ہے امام خطبہ چھوڑ دیتا ہے عبداللہ دے پاسے ویکھ کے فرمیندے نال بیوی نال لڑ کے آ گیا ہے خوش رہو اے میں اے دیکھا جڑے ویلے تسا سونا سن دے اسا کو دل ا دے دعا کرو اے دعا لڑ کے آئے مجمع بیٹھا جی میں ہن میں گل کیتی ہے تسا دا دار بیٹھو بندے ڈٹھے امام رضا دو تو بندے دی عبداللہ دی مولا اے لڑائی کس دی امام فرمائے ہی کولو پوچھو اے جڑا جھن کھا کھا کے آئے بس سنا ہوا کہ جی یا مولا لڑیوں کیوں مولا ہوں اعتراض کیتا ہے امام چنگا بڑا جڑا بالاں دی روگی دے وی مولا کہ ہوں آکھیا تے ٹھیک ہے نہیں تواڈے گل اُتھو ٹپ گئی ہے مولا فرمائے بلوچاں میری ذاکرے کو دریا دے پروں بندے زیادہ سمجھے گا امام فرمائے عبداللہ اس آکھیا تے ٹھیک ہے ارے مولا تواڈا گلہ کیتا ہے امام فرمائے اگر تو میں کو پہلے سوال کریں دا تو وہ تیرے تے گلہ ہی نہ کرے اے ایک مہینہ جو تیرے بال بھوکھے رہ گئے ہیں بتا ہے میں کو نشا کیوں نہیں اعتراض کرن دا موقع ان کو کیوں دیتا ہے توجہ ادھے پاکستان دے ذاکر میرا چیلنج ہے میری کیسٹ یاد کر کے پڑھ دیں اے جملہ پیارے دے تواڈا نوکر امام دے پیر نپ کے آدھے مائیں دساں سوئے کو علم کوئی نہیں جو گھر روٹی رہی منا تائیں رضا کو ولا رکھا تیری باتی مائیں کا روٹی نہیں اے جی میں اے بلوچ ہو جیتا ہے اے بہوچ دا گال ہی ہے نا اے پیار علی گال ہوندی ہے انہوں میں کچھ آکے بابا لے رضا پڑھو بابا جی پڑھو پڑھو اے بچے اے ایک پیار علی گال ہے اے ہوچ دی گال ہے اے جی میں بلوچ صاحب آکے او ہوچ کر کے امام ہوا دا ہے اجڑی میں آکا میرے گھر روٹی نہیں تو غالی خراسان میں تو امام جعفر صادق رفوت میں علی تیرا دارا نہیں جائے کتارا ہی ہے سارے بولے کرو سارے سارے
امام ہس پیا ہس پیا مولا ہس پے او سگے مولا میرے گھر تریجے جاڑے روٹی کوئی نہیں ہر ویلے جھنکا جلے نا تسا ہس دے پیو امام دے تیرے نال وی ہونا آئی ہن میں امام پیاد آئی اے دربار بھریا پائے اج مانگ اج رضا دے دیوان دا دل بن گیا تارے بچڑے جی میں اللہ بھاوے سادہ شہر علاقہ وسیب ڈیرا غازی خان دی عوام وسدی رہے امام ہے کہ مانگ میرا دیوان تے دل لے کیا کہنے عبداللہ تیرے میرا سلام ہی امام دے پاسے ویکھے آدا ہے میں پاگل ہاں آپ مانگ کے میں اپنا نقصان کراؤں نا امام فرمائے مانگ یار یہ پکھا باندھ نہیں تھی سکدا کئی طریقے تھی سکدے جا بریکٹے بریکٹے دائے گلہ تھوڑا جا اچھا یا گل کا نہیں اگر یہ ایک پکھا باندھ چکر باقی چلن پر اگر تھی دیتا ٹھیک ہے نہ خیر ہے خیر ہے یار علی میں مولا پاگل ہاں میں آپ مانگ کے میں اپنا نقصان کرا مولا میں منگنا ہے اپنی حیثیت مطابق تسا عطا کرنا ہے اپنی حیثیت مطابق مولا فرمائے تے وقت میرے وقت اندر شرفا مجمع با عزت مجمع امداد بھائی ایویں عبداللہ جھولی بڑھائیے بڑھائی جھولی ارے مولا یہ جھولی ہے آپ عطا کر این جملے دی باویں تو میں کو من نہیں کرے میں پرسا باویں تو میں کو قرآن ہی رکھے میں پرسا میں نہ دسنا این جملے تے منافق بخیل ابن بخیل نہ پورے سی جے کو رضا دی لج پالی پچھنی نہیں اور سگے مولا جھولی ہے آپ عطا کر میرے امام نے شاہی محل چ نگاہ ماری ہے امام دی نگاہ چلدی چلدی اپنی پرانی جتی تے مل گئی نوکر نوکر امام دے پرانی جتی تے او جڑی امام دی لتھی پئی ای جتی پرانی جتی پئی محل دی ایک چونڈ اٹھے ون پئی امام فرمائے عبداللہ جی سائیں مبارک ہوئی مولا فرمائے کس دی مبارک عبداللہ دے مولا مبارک کس دے امام فرمائے تیرے مقدر تیرے نصیب تیرے بخت اقبال اچ میں رضا دی پرانی جتی آ گئی بڑا سیاں ہا اے انہیں جتی چاہیے جتی کو چاہ کے پہلے دیتے سپوس تھا بوسا رکھ کے اتنا سلام کر کے اے جی میں فوج ساری سلام کر دیا سلام کر کے ادے عبداللہ تیرے کیا کہنے بھائی منگن دا ڈھنگ کیسا ہے انداز کیسا ہے وقت تعریف کر کے میں جڑا بندہ چک دیا ہر پاس چک دیا امام دی آنکھ چک پا کے مولا کیا انصاف کیتا ہے میرے گھر روٹی نہیں چھٹی نہ پائی آئی امام فرمائے دے میری عطا تے شک نہ کر اے چھٹی چاہ اگر تیرے ستا پشتا دی اے غربت نہ مٹاوے تے نام رضا دی کوئی نہیں میں نو
تیرے ستا پشتاں دی غربت نہ مٹاوے نام نام رضا بھی نہیں نام رضا بھی نہیں جتی چاہیے جائیں علی بادشاہ تے رضا بادشاہ دی جتی دا فضائل دا معراج کرنے میری آنکھیں چاک پا کے جملہ سنو جتی چاہیے اپنے آپ کو باہر آئے شہر دے اپنے آپ کو آدھے امام دا مقام بلند اچا جتی جھکی ہے کو شہر دا تاج بڑا امام دے جتی شہر تے آ گئی باہروں نکل پائے ایک تاجر پیا ویندا تاجر کا انہیں معروف کرخی ایک وہ لینڈ لارڈ نہیں ہے معروف کرخی جڑا ہے موچیے رضا دی جتی نال پیار کرتا ہے ایک سو پچہتر اونٹی قطار ہیرے جواہرات اندر اندر کستوری دی پنجاب نوکر شاہی خاتنا جملہ سب تو پہلے بی بی میں کو ادا کیتا ہے میں پڑھے تو وقت واقعہ پڑھا ہے عبداللہ وائندہ پیار چھوٹی شرط رکھے معروف کر کے شاہی خات نال جا رہا ہے معروف دی دید پائیے عبداللہ دے سر تے رضا دی چھوٹی دی چمک دیتی ہے یا دیتی ہے چمک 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 اتنی چمک آئی جڑی رضا دی جتی دی عرش نال ٹکرے کھڑی آئی ایویں دیکھ کے حیران تھی گئے جلدی جلدی نال اٹھ دی مہار چھوڑ دیتی اس اٹھ دی مہار چھوڑ کے تے دوڑ پائے نوکر آ کے بس ایک سو ستر روڈ دی قطار دی مہار چھوڑ کے کہڑے پہ بھجدا ہے اوہ دا کہ میں کی دیو دا تجارت واسطے سودا تو سا سارے دعا منگو میں کو منافع چاہی ملدا پائے اگر ایہا چمک والی جتی میں کو مل رہی دیے گا بڑھ رکھا ہے ایویں لگا ہے تے وہ جتی رکھے گھڑا سیر تے بہن سونا سونے وے عزت کیتی وے بڑے مجلس جنت بن گئی ہے اللہ انجمن کو ترقی دے بے سال یہ تو وڈی مجلس ہوئے ہن میں دیکھ سو ایک دفعہ ایویں لگائے مہار چھوڑ کے سلام کیتے تے عبداللہ سر تے رکھی کھڑا او بھائی رک رک گئے اے جوتے سر تے رکھے کھڑا ہے دنیا پاگل آکھ سی چھلا آکھ سی اے کولا پیر چھپا کیڑے کیڑی میں گل تو سمجھائی دی آکھے چھپا کپا کے آدا اے میں پائر تا پاواں جے میری اپنی ہوے دا او جاگے تے کیڑے رائش دی جتی ہے کون ہے او جاگے رائش کائنات میڈا اٹھواں امام رضا بادشاہ والی خراسان اللہم صلی اللہ علیہ وسلم او آگے میرے رضا دی جتی ہے او جاگے جیا بانی مدرس پوتر جیمنی خاندان نال وستہ رہیں بے نیازی نال معروف عبداللہ کو دے رضا دی جتی بیچنی ہے بیچنی ہے اوہ آگے تو میرے رضا دی جتی خرید کر سکتا ہے اوہ آگے میری تو بس آتی نہیں وقت آ کیا کیوں ہے اوہ آگے مہربانی کر دے تو آڈے ریس کے اضافہ ہو ویسی میں نے لکھا ہے آ بابا جی میں بانی مجلس آ بیچنی ہے وہ تھا کہ جی آ قیمت ہوں آگے قیمت بھائی کوئی نہیں میری حیثیت نہ ویک جتی دی قیمت میں نہیں بھر سکتا ان دی قیمت یا اللہ بھرے یا خود علی بھرے بس میں دا فیصلہ ہے ایک سو ستر روڑ دی قطار دی مہار دو جنب رضا دی جتی میرے حوالے جتے سودا ہو گئے کال یاد ہی بیوی دشمن آل محمد آئی
ملنگو او میرے جمن شاہ دے مقلد اللہ تواڈی زندگی کرے میں تے نا ہی نہیں چاہے ماشاءاللہ میرے دیکھا ہن میرے دیکھو والا گال کرے دے والا دیکھ دیو ایک بائے دی اے سودا تھی گئے جوتی شہر تے معروف جوتی شہر تے لگ کے او کہن گیا عبداللہ کہن گیا گال یاد ہی بیوی کیا دی آئی امام چنگا بنا جڑا روزی دے عبداللہ 175 روڈ دی مہار نپ کے ایویں ویڑھے وچ کہنا اے جویں امام کوٹ دا سہی دے عبداللہ دی شان دیتے جڑیا دے امام چنگا بنا ایویں دے کیا دے وے عبداللہ انہاں اٹھا تے کیا لڈا کھڑا اے اڑے روز میں دے رضا کو تھاک دی ہاویں اے میں دے امام دی چھٹی دا تان اے اللہ تیری زندگی کرے سارے علاقے دی تو ایک پہچان ہے مجلس سے نہ تے جڑا تیرے کولو شڑ دے منہ مکالا ہو اور جڑا چنگا بولے او کو بندے گھور گھور کے دے دے ایندا جور میں جو وطن والے دے بندے سونا سندا پائے باہر والے دے بارے کرا تو تسا بالکل چپ ہو ریاکاری آلی تے مولی نماز ہی کوئی نہیں تو دیکھ رہے حسین کی میں ہوں دا اور جنتی ٹکٹ دے نر بار والے جنت انہیں دے کولے تو آڈا کام میں چھوٹا پڑھے بڑا پڑھے بوان پڑھے بوڑا پڑھے بچہ پڑھے شکل دی قدر کر میں دے پلے کیا ہے میں دیتے دو ٹکے دی حیثیت کوئی نہیں میں نے لکھا ہے میں نو کرا بابا میں نو کرا اللہ دی قسم ہے میں تواڈی وکالت سچی کھڑا کرے دا نہ تسا پیسے لائیں دے ہو نہ تسا ساکو کرے مجلس دا دے ہو تسا حسین دے ذکر دی سی نہ تو اے میرا بھنے جا بیٹھے میں کو اگر میرا پیشہ ہوندا یا ایدہ پیشہ ہوندا میں کو باہر گھر میں دا سیال کوٹ گجرالا لاہور پنڈی اسلام آباد لیکن سارا پیشہ نہیں ذکر کرنے میں دیکھ میں ختم کر دیتا ہے وہ آگے کیا لڈا کھڑے اٹھے تھے وہ آگے روز میرے رضا دے شکوے گلے کر دیا میں اے میرے امام دے پرانی چھتی دتا معروف کہنے گیا بترائے دے ترائے شکے نتیجہ دے ہوں اے تک گھر آیا ہوں آگے تیرا اتنا رضا لج پالے ہے ہوں آگے تائیں جو نہیں پہچان سکی بس مارو جو تی شرطے اٹھ حوالے کی تے عبداللہ دے آج ایک نمہ جملہ ہی دیتی بنیا تو آڑے لوگ اعتراض کرے دیں جڑے اوہے شاہی پڑھ دیل جی اوہے شاہی تو میرے اتے بارہ امام ہیں بارہ امام ہمیں چھوچائیں دیا کہ میں شہادتی پرساں فرادتی پرساں تو کیا جاندا ہے میں کدا ہی لکھ کے کتاب تے نہیں پڑھا جڑا کوجے میرے سینے وچ اے جڑے جتی ایک جملہ نواں دتی میں نہ انہاں دا اعتراض ہی ختم کرا جڑے رضا دی جتی عبداللہ دے سر تے آئی تے عبداللہ سر تے رکھ کے رضا دی جتی دے پاسے ویکھ کے آسمان دے پاسے ویکھ کے آلے ہن میں ویکھدا دیکھاں ملائکہ میرا سلام کیوں نہیں کردے تڑی دیتی اس ملائکہ کو یہ صرف اپنی جتی دی پاور دکھائی توجہ سیدھا لگائے معروف جتی شہر تے رکھے میرے وطن دے سردارو اٹھویں امام والی خراسان دے دربار پاک رضا بیٹھا ممبر تے سونا لگدا خطبہ بیٹھا بچے بھائی ونجو قرآن دا واسطہ وے نتیجے تے آ گئے ہیں اے اچھے تخت تے چڑھا بیٹھا ہے اے لگائے جتی شہر تے رکھ کے پچھو آتے بہے گئے امام خطبہ پڑھے تھی میں ڈٹھے سے نال ایک بیٹھا صحابی پیارا پر میں نے جتی دا مالک بدل گئے عبداللہ دا کام بن گئے اور امام خطبہ کی تے چائیں چائیں اپنے دا نسلیں واسطے جنت گرنی اور اللہ کو سر چاو پر میں نے مارو آجے جی مولا ویار چھتی کتھو لائیے آجے مولا جنگل وچو کتنے دی لائیے آجے مولا
سو ستر اور دی قطار دے کے رضا مسکرا کے فرمے گا ہے بس غریب نو چنگا دے سو دے چل لٹ گئی آئی اس غریب نو جنگا لے سودے چ لٹ لیا آئی امام دے پیر تے بوسا دے کے دے ہائے مولا ساری زندگی دی محنت پانجی پونجی تیری جتی دے اتے میں لا دیتی ہے اجن میں اٹھے امام دا چہرہ زرد ہوئے پر میں نے کتنے اٹھ دیتے دی میری پرانی جتی دے مولا میں دیتے ہے سو سات ہو پر میں نے چار ہزار اٹھ سونے دے لگے ہوئے زندگی ہو بس ختم دو جملے میں صاحب دے تے یا علی مدد رشتے داری چھوڑنی پوے چھوڑ دے باجی برادری چھوڑنی پوے چھوڑ دے خاندانی جھگڑا ہووی پہلے کوشش کرے مٹ ونے جے نہ مٹے تے دفے کرے مائیں وصیت پیا کردائیں مردے ویلے آخری سانس ویلے تک علی دی ولایت نہ چھوڑ جھگڑے مٹ ویسے رشتے داری ولا بن ویسی ولایت ویچو اپنی جان ہی ویچو ایمان ہی ویچو ہر شہ ویچو دیکھو میرے پاس علی اکبر دے متعلق میرے پیراواں میرے اتنے حکم کیتے بزرگاں بھائی جناب پاک علی اکبر پڑھ میری توبہ میری مجال میں کون علی اکبر پڑھنے والا کوئی علی اکبر کوئی عام شخصیت نہیں ہم شکل پیغمبر میرے بچڑے میرے دیکھو میرے پوتر میرے دیکھو یہ جڑے دامی دی شبہ تھی ہے نا دات دھمیے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام جو اندر آئے پوچھے نے بہن پوچھے اما دا جایا دامی دی رات دم پئی ہے اپنے بلال انہیں ادا اذان سنا رہے کہنا بلا شریف مجمع وطن دا غیرت مند مجمع میں نو کرا میں نو کرا میں نو کرا ملان ان بچے تے کنٹرول کرو تھوڑا جا اے اذان دے وے جڑے رات ڈامی دی دھمی ہے نا اینو تبل تے ڈھول لگے نا اینو آلیا دے بہن اے ای پاس اذان دے بے او دے پاسے وے کے فرمائے دے ہائے بابا میں اذان تے تواڈے حکم تے دے چھوڑے شاں پر تواڈیاں بہناں سنی بڑی سنن والی تے مدینے رہے بچہ بھائی بھائی میرا پتر بھائی بھائی میرا سونا مدینے رہ گئی حسین دے میں وعدہ کریں دا امام ہو کے وعدہ کریں دا تیڈی اذان یا جڑی دیندا پئے تیڈی بھین کو میں مدینے سن ویسا بابا اون تو میری اذان سنی تو میں تا اپنی بھین کو نہ دیتا سیارا نے اے بھی وعدہ کریں دا تے کو بھین ہی ملوے سا اذان بھی سن ویسا تو میں اتنا پڑھنا میں ہوں وائن شروع کریں نا نوکر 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 ہر آزاد دار دا ہی میں نوکر میں گالے کپڑا پا کے بی بی کو سڈ مارا شام دی مسافرہ بی بی کو آ میری شام دی تھکی ہوئی بی بی یہ سارے وطن دے آزاد دار ہیں اچھے آزاد دار جھولیا پور کر دے میں ایک گل پڑھن تو پہلے وائن تو کیتی ونجا
تو سا کو پتا کہیں نہیں علیان ولی اللہ دا علیان ولی اللہ دے بچاون واسطے حسین پہلے اکبر توڑے یا گل ذہن چ رکھے سے گھر تے ہوش تے جڑے دھام دا یہ رات دایا مام کر کے علی اکبر اللہ نا کیے اللہ اکبر جے مدینہ سب پے علی دا دے مدہ اکبر اللہ یا دادی بند کر قرآن کربلا دا میرا نا جنگل تنال پھیری آم نہیں جن شام دی ملکہ دے اکبر دی اعلان تے وطن والے دروازے تے چور سیدا دی وار کھولی کھڑی شرم نہ کر شرم نہ کر ایک جملے دی اجازت پیر علی ذرا شاہ کو منگ دا اوکا جملہ ہے اسے تسے پوزر دی اعلان تے سولہ مہمان پمائے ہر دے آئیں اور راد مولا آخری نماز پڑھا پتھر دا کلے جائی دا کھن کروائے اور سائن آدھے میری آخری نماز کائیں کائیں نماز پڑھ دیئے دریا باندھا پھر آئے تیمم کی تائنے علی اکبر دے بابے نے جماعت کرائیے آلیہ روایت کرے دیئے جنہیں حسین سجدے میں چاہیا پہلا تیر عمر بن سعد حرامی نے حسین دی پیشانی چپاری آئے جنہیں پجا مہمان زخمی ہوئے بس ویلے بے بے آلیہ اللہ محمد بجا مہمان جڑے زخمی ہویا ہے پریشانی زخمی بدیا دیے آج میری فوج ہو گیا ختم ہو گئی پڑھائی عقیدت نال مجلس نہ کرائیے این ذکر علی اکبر دا صدقہ اگلے سال ہی تو بڑی مخصوصی ہوئے جڑے میرے سردار ہو جندے رزق کے کمی ہے علی اکبر میدان چاہے بلکہ میں معافی منگلا علی راشاہ تو سید پیو کو لا کے آدھے بابا موت دی جانا مدرک مدرک پتر جواد شبیر محمد پیو کو لا کے آدھے شبیر آدھے موت دی جانا تیرا پتر ہویا تیرے علی خان جوان ہویا تیرے کول موت دی اجازت منگیا میں ویکھا کنے دیندا ہے پر اجازت منگنا ہے مینوں سنیا میں حسین میں نبی دا ناصر میں علی دا بچڑا شرم نہ کر شرم نہ کر بابا ہاتھ نہ جوڑو ہاتھ نہ جوڑو آدھے مال مل آیا ہے مالا دا بہو اچھا دا دارے میں لیک حسین آدھے مال مل آیا دے ہاں بابا میں نے رتوں کی جانت مل رہی ہے میرے وطن دے سرداروں میرے بعد میرے عزیز پڑھنا ہے چھوٹے بھائی پڑھنا ہے مالا دا اچھا دا کرے جلے آکھے سی جادت اما دیتیے میں نو آکھا پیو نہ توری سارا کرے میں جادت لائے دے سا وطن علیہ حسین پوتر دا دانے علا ہاتھ نہ پھے آئے اچھے تبے
چڑھایا ہے حسین پگ لہائیے حکل مار کے آدائے آؤ نبیو جلدی آ میں اکبر ترے دا پیا میرا بچڑا لہوے دا مہمان میرا اکبر ترے آوے دا بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ نوکر میں نوکر میرا بچڑا لہدے دا مہمان نبیاں دی قطار لگ گئی نبیاں دی قطار آون آون اگو آون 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 بولا دادا دار میں دے دا کھڑا آون مجھے دکھائے نبیاں دی قطار اچھا اللہ دے سی منگ لے بچی آئی کھڑی ہے آئیے دعا منگ سلائی نو پھرا ملے تے کو تا پھرا مل ویسی سورا راہ دے دی رہی ہے بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ ہر بھائی نو اسرا تو دیے میرا پھرا ہوئے بچی کو میں کو گل یاد آ گئی مالا بچی کا پردہ رکھے پردے دار بھائی میری آواز سن رہی ہو جد پوتر پرنا میں گھر نہ سیرا پاوے پوتر دا سیر والا گانے والا ہاتھ نہ پیا میں امام کوٹ چلایا میں جتا والی آباس والا میں گل چیرا پاوے گھر بلا دو چکرے آخر اکبر دے پھیر میں پوچھنا پر نہیں کفن آیا کپڑے دا کفن بنایا جڑے ماں پوائے کبھی دا سجا پاسا پاڑی آئے ماں درد رونی آئی کبا پاسا نظر پاڑی آئے ماں درد رونی آئی وطن والے جڑے حسین پگ بنائیے تا تل ہنا کھلائیے ماں دروازے دے کھڑ گئیے آگے مائیا میں اجڑ گئی حسین بچڑے دی تا تل ہنا کھلائی دا پیا میرا بچڑا ماں دے پاسے نوکر حسین فرمیندنا چڑا میرا سونا بچڑا چڑا میرا سونا بچڑا میرے دیکھو بچے ہیں دھی ہیں سارا چھوٹے ہیں اکبر دی یاد دے بنا ہے میرے دیکھو بلا چائے کو بلا چا بلا چائے کو میرے دیکھو چڑا مایا دا اکبر پہلا نصیب ہے تیرا جو تینو پیو آپ چڑھایا ہے اللہ گواہ وطن والے دیگر ویلے جڑے فوج مک گئی ہے حسین گھوڑے تے چڑھا مرا لا کوئی نہ کئی ویلے اکبر نو سڑے لا میرا جوان بچڑا آپ کلا رہے
ਬਾਦਸ਼ਾਹੀਆ ਬਹਿਰ ਆਈਏ ਰਕਾਬ ਨਾਲ ਕਿਆ ਦਿਆ ਢੇੜ ਚੜਾ ਵੜਾਈ ਹੋਈ ਅਧੇਰ ਨਾਲ ਅੱਜ ਬਜੀ ਗੁਸੁਕ ਚੜੀ ਦੀ ਹੋਵੇ ਹੁਸੈਨ ਨਾ ਦੇ ਕਿਉਂ ਆਈਏ ਆਦੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਹੱਸਦੇ ਫੈਨ ਢੇੜ ਚੜਾ ਬੜੀ ਮਨਜ਼ੂਰੀ ਵਾਲੀ ਮਜਲਿਸ ਪਿਓ ਚੜਾਇਆ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਮੈਦਾਨ ਚ ਆਇਆ ਇੱਕ ਸੌ ਵੀਹ ਮਲੋਨ ਘੋੜੇ ਦੇ ਸੁਭਾ ਨਾਲ ਮਾਰੇ ਸਾਰੇ ਵਾਗ ਵਲਾਈਏ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਤੇ ਔਲਾਦ ਮਜਲੀ ਖਾਏ ਅੱਲਾ ਗਵਾਏ ਪਿਓ ਦੇ ਕੋਲ ਬੁੱਢੜੇ ਹੋ ਜਿਹੜੇ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਆਇਆ ਹੈ ਮਰ ਜਾਓ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਘੋੜੇ ਦੀ ਗਰਦਨ ਤੇ ਛੜੀਆਂ ਏ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਗੱਲ ਚ ਬਾਹਾਂ ਛਪਾਈਆ ਏ ਆਦੇ ਖੈਮੀਆਂ ਦੇ ਨੇੜੇ ਲੈ ਵਾਜੇ ਆ ਮੈਡਾ ਪਿਓ ਫਰੀਦੇ ਆ ਮੇਰੀ ਲਾਸ਼ ਨਾ ਚਾ ਸਬਸੇ ਸਾਹੀ ਕਰ ਦੇਣਾ ਬਾਣੀ ਮੇਰਾ ਵੀਰਾ ਏ ਮੇਰੇ ਵਤਨ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਬੈਠੇ ਹੋ ਮੈਂ ਦੁਆ ਮੰਗਦਾ ਤੁਸੀਂ ਐਵੇਂ ਹੀ ਨਾ ਖਾਏ ਵਾਖੋ ਬੀਬੀ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਮੈਂ ਰੋਟੀ ਖਾਏ ਸ਼ਾਲਾ ਪਰਦੇਸ ਵਿੱਚ ਕਾਈ ਬੁੱਢੜੇ ਪਿਓ ਕੋ ਜਵਾਨ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਕੰਢੇ ਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਇਮਦਾਦ ਮੈਂ ਨੂਹਾ ਪੜਦਾ ਬੰਦੇ ਮਰ ਵੇ ਸਨ ਅੱਜ ਇਹ ਤੋ ਜਾਣਦਾ ਮੈਂ ਤੂੰ ਜਾਣਦਾ ਮੇਰਾ ਬਰਾ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦਾ ਬੜਾ ਹਮ ਹੈ ਮੇਰਾ ਇਮਾਮ ਦਾ ਅਕਬਰ ਜਿਹੜੇ ਲੱਖਾ ਆ ਦੇ ਬਾਬਾ ਆਖਰੀ ਸਲਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਜਵਾਨ ਬਛੜਾ ਮੈਂ ਆਂਦਾ ਪਿਆ ਮੇਰੇ ਖਾਏ ਮੇਰੇ ਆਦੇ ਮੈਂ ਆਂਦਾ ਪਿਆ ਅੱਲਾ ਗਵਾਏ ਮਰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਮਰ ਜਾਓ ਹੁਸੈਨ ਜਿਹੜੇ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਆਇਆ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਆਲੀਆ ਹੀ ਬੈਠੀ ਆਈ ਬੀਬੀ ਫਿਰਾ ਦਾ ਸਰ ਛੋਰੀ ਪਾਈ ਬੈਠੀ ਆਈ ਆਦੀਏ ਵੀਰ ਮੈਨੂੰ ਰੱਬ ਭੇਜਾ ਅਮਨ ਜਵਾਨ ਬਛੜਾ ਲਹੇ ਪੀ ਤਾਇਦਾ ਪਰਦਾ ਯਾਦ ਆਵੇ ਸੀ ਅਕਬਰ ਖੁੱਲ ਵਸੀ ਮਜਲਿਸ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਬਾਬਾ ਅਲੀ ਰਜ਼ਾ ਸ਼ਾਹ ਅੱਗੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਤ ਕਰਾਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਅੱਜ ਵਤਨ ਦੇ ਖੈਰਤਮੰਦ ਸ਼ੀਆਂ ਕੋ ਦੇਖ ਕੇ ਮੈਂ ਨੂੰ ਸ਼ੇਰ ਨੂਹੇ ਤੇ ਪੜ੍ਹਦਾ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਮਕਰੋ ਦੋ ਰੇਸ ਕੇ ਕਮੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਸਰਦਾਰ ਬੇਟੇ ਝੋਲੀਏ ਦੁਆ ਰੱਖੋ ਚਾਹ ਮਰ ਵੀ ਕਹੇ ਇਹ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਸੋਨਾ ਅਮਾ ਜਲਦੀ ਰੱਖ ਪਾਏ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਹਾਪੜ ਮੇਰੀ ਜੀ ਅੱਲਾ ਤੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਰੇ ਮੇਰੀ ਅੰਮਾ ਵਾਂਝ ਮੇਰੀ ਜੀ ਇਹ ਚਾਈ ਖੜਾ ਮੈਨੂੰ ਹਾਪੜਦਾ ਤੋ ਬੀਬੀ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਬੀਬੀ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਮੇਰੇ ਵਿਚਾਰ
اے چائیہ دے حسین دے شادی اگو آ گئے انہاں پوچھے کون ہے اکبر تعارف کرائے حسین شیادہ دے میں کھول آگا حسین حد لے آ میں لا سکے گھر آ دل چاہے اچھا میں پڑھتا ایک منٹ بہو عزت کی تھی رحمت صاحب دی اچھا میں پڑھتا پتر دی حیاتی ہوئی سیادہ دے تیڑا پردہ میں کو آلیا ہے حق پر تو بہو پیارا نہ آلیا بہے حسین ساجی کھل چکیا ہے خون نہ فوارا نکلیا ہے پھر نے گل کی دیے کیڑی گل کی دیے ماتم کرو بی بی آ دیے سہارا دا جایا سہارا دا جایا اللہ وسایا اکبر دے سینے تو ذرا ہاتھ نو چاگل اکبر دے سینے تو ذرا ہاتھ نو چاگل آ دیے میں حامل سا بادی بادی بجے کوئی بادی دے بجے کوئی بادی دے دکھیا کو آکھے تیرا ویر مر گئے تا بھالا چا تیرا ویر مر گئے ماتا میں حسائے ماتا میں علی اکبر دے دے آدھیے اما کالے کپڑے اما کالے کپڑے میں کو پھرا چا میرا ویر مر گئے